دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، جب تک علی نے دیکھا نہ چہرہ رسول کا، جب تک علی نے دیکھا نہ چہرہ رسول کا، شیر خدا نہ بنتا تو بنتا بھی اور کیا، بچپن ہی سے جو پالا ہوا تھا رسول کا، شجرہ وہ شجرہ رسول کا، اور رب کی قسم علی تو ہے وہ پہلا نعت خواں جس نے پڑھا ہے پہلا قصیدہ۔